السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا. جی ہاں, حج ایک افضل عبادت ہے, کیونکہ قولی, بدنی, جسمانی, قلبی, مالی اور دیگر عبادات کا مجموعہ ہے. حج میں یہ تمام چیزیں انوالوڈ ہوتی ہیں. اور پھر ایک انسان کے جو مختلف تقاضے ہوتے ہیں, اس کی روح کے تقاضے, اس کے جسم کے تقاضے, اس کے جذبات کے تقاضے, اس کی عقل کے تقاضے, حج ان سارے تقاضوں کو بھی پورا کرتا ہے, ان کی تکمیل کرتا ہے. یعنی مختلف اعتبار سے انسان کی سیٹسفیکشن ہوتی ہے وہاں جا کر. ایک روحانی سفر ہے یا ایک عبادت ہے, اللہ کا حکم ہے. جسمانی اس اعتبار سے کہ انسان کو ایک ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے جو عام طور پر وہ نہیں کر پاتا, لیکن وہاں حج کا کوئی بھی رکن اگر آپ ادا کرنا چاہیں تو اس میں آپ کو لازمی طور پر ایک جسمانی مشقت بھی کرنی پڑتی ہے. آپ کو کافی چلنا پڑتا ہے, طواف میں گھومنا پڑتا ہے, سعی میں دوڑنا بھی پڑتا ہے, اور اسی طرح جو کنکریاں مارنی ہوتی ہیں تو اس میں بھی ایک مشقت ہوتی ہے. تو جسم کا ایک تقاضا ہے کہ اس کو استعمال کیا جائے, اس کی صحت کے لیے بھی ضروری ہے, تو حج اس تقاضے کی تکمیل بھی کرتا ہے. پھر اسی طرح انسان یہ چاہتا ہے کہ کسی سے شدید محبت کرے اور اس کو چومے, اس کے قریب جائے. تو جب انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے شدید محبت کرتا ہے تو پھر وہ اپنے رب سے ملاقات کرنا چاہتا ہے. اگرچہ ہم دن میں کئی بار اللہ سے ملاقات کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود جب حج پر جاتے ہیں تو اللہ کا گھر جو ہے, اگرچہ اللہ تعالیٰ وہاں رہتے نہیں ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف اس کو نسبت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس جگہ کو اپنا گھر کہا ہے, تو انسان اس گھر سے محبت کرتا ہے. اور اس محبت کی تکمیل کے لیے جو حجر اسود ہے اس کے قریب جا کر اس کو چومتا بھی ہے, اس کو ہاتھ لگاتا ہے, اس کی طرف اشارہ کرتا ہے. تو انسان کے جو جذبات کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں وہ بھی وہاں جا کر پورے ہوتے ہیں. اور یہ سب کچھ کس کے لیے کر رہا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہا ہوتا ہے, اور پورے شوق سے. اور آپ کو معلوم ہے کہ لوگ حجر اسود تک پہنچنے کے لیے کیسی کیسی مشقتیں کرتے ہیں. پھر اسی طرح انسان کی عقل کے بھی کچھ تقاضے ہوتے ہیں. تو انسان جب بہت سے لوگوں سے ملتا ہے, مختلف طرح کے لوگوں سے اس کی انٹریکشن ہوتی ہے, اور ان سے وہ طرح طرح کی باتیں بھی سیکھتا ہے, نئی نئی چیزیں سیکھ رہا ہوتا ہے. کل کچھ لوگوں نے سوال کیا اور اس بات کا اظہار کیا کہ ٹھیک ہے, فرض حج تو ادا کر لیا جائے, لیکن اس کے بعد نفلی حج کی ادائیگی کے لیے کیوں بار بار پیسے خرچ کیے جائیں, اس سے بہتر ہے کہ کسی غریب کی مدد کی جائے. عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ غریب کی مدد شاید اس کو صرف پیسے دے کر کی جا سکتی, یہی ایک طریقہ ہے ہمارے ذہن میں مدد کرنے کا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کی مدد کس طرح کیا کرتے تھے؟ کام لگا کر, انہیں کام سکھا کر, یا کام دے کر, یا کام میں لگا کر. آپ دیکھیے کہ بعض لوگ صرف ایک بار حج کرتے ہیں تو ان کو تو بمشکل سمجھ ہی آتا ہے کہ حج کیا ہے, اور وہ اس میں صرف سیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حج کیسے کرتے ہیں, عملی طور پہ سیکھتے ہیں, اگرچہ پہلے بھی کتابیں پڑھ کے جاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. لیکن جو حج کے خاص فائدے ہیں اور گہرے فائدے ہیں وہ ایک بار حج کرنے سے سمجھ نہیں آتے. جو لوگ بار بار جاتے ہیں, جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ توفیق دیتا ہے یا ان کو بلاتا ہے یا ان کی خاص مدد کرتا ہے کہ اس کے گھر تک پہنچے, تو وہ مختلف طریقوں سے کئی ایک نئی چیزیں سیکھتے ہیں. اور بار بار جیسے رمضان میں بھی عمرے پر جانے کا الحمدللہ اتفاق ہوا, تو اس میں بھی میں نے دیکھا کہ خصوصاً مرد حضرات بزنس کی بہت باتیں کرتے ہیں, اور وہ بزنس صرف ایک ملک کے آئے ہوئے لوگ نہیں بلکہ آپس میں بہت انٹریکشن ہوتا ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حج کے موقع پر اس کی اجازت بھی دی ہے کہ اللہ کا فضل تلاش کرو, اس میں کوئی ممانعت نہیں. اس لیے کچھ لوگ مستقل طور پر ہر سال جاتے ہیں, یا عمرے پہ جاتے ہیں, حج پہ جاتے ہیں, اور عموماً یہ بزنس کمیونٹی ہوتی ہے.
تو میں نے اس پر بہت غور کیا کہ صرف یہ وجہ نہیں ہے کہ یہ افورڈ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں، بہت سے فائدے ہیں جو ان کو حاصل ہوتے ہیں، اور ان میں خاص طور پر نئے نئے بزنسز کو جاننا، اس کی اپرچونٹیز تلاش کرنا، دوسرے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے باہم ملاقات کر کے. اب دیکھیے کہ ایک تو یہ ہے کہ انسان خاص طور پر ایک بزنس ٹرپ لگائے کسی ملک کا، اب اس میں کئی مشکلات بھی ہوتی ہیں، بعض وقت ویزا نہیں ملتا، بعض وقت وہاں جا کر انسان ایسے لوگوں سے مل نہیں پاتا، جان پہچان نہیں ہوتی. تو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پر سب جمع ہوتے ہیں تو پھر وہ تمیز ختم ہو جاتی کہ کون کس رنگ کا ہے، کس نسل کا ہے، کس ملک سے آیا ہے، اور وہ ایک سپیریورٹی انفیریورٹی کمپلیکسز جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے سے تعاون کی فضا بڑھتی ہے، ایک دوسرے سے ہمدردی پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے سے جب تعاون کی چیز سامنے آتی ہے تو پھر بعض لوگ جن کو اللہ نے زیادہ دیا ہوتا ہے وہ بہت سے لوگوں کے روزگار کا سامان بھی کرتے ہیں، مثلا کوئی فیکٹری لگانے کے ذریعے، کوئی بزنس شروع کرنے کے ذریعے. اب آپ دیکھیں کہ یہ شخص تو کیا حج کرنے گیا تھا، ایک عبادت کرنے، لیکن چونکہ اللہ نے ساتھ تجارت کی اجازت دی ہے تو اگر وہاں جا کر بھی تجارت کرتا ہے یا تجارت کی کوئی ڈیل کر کے آتا ہے یا پھر وہاں سے کوئی نیا آئیڈیا لے کر آتا ہے یا واپس آ کر کوئی بزنس شروع کرتا ہے تو اس کے ذریعے کتنے نئے لوگوں کو جابز مل سکتی، کیا یہ غریبوں کی مدد نہ ہوگی؟ جب ہم صرف ایک ہی جگہ بیٹھے رہتے ہیں نا کنویں کے مینڈک کی طرح، نہ ہمارے ذہنوں میں وسعت ہوتی ہے، نہ ہمارے خیالات میں اس طرح کی وسعت اور مختلف چیزیں کرنے کی کوئی صلاحیت کہ کیا کیا اور کیا جا سکتا ہے، دیگر لوگ کیا کچھ کرتے ہیں، وہ کیا کھاتے ہیں، کیا پیتے ہیں، اس کے کیا فائدے ہیں، مختلف بیماریوں کا علاج کیسے کرتے ہیں، رہن سہن کے طریقے کیا ہیں مختلف لوگوں کے،